نام محمد کی فضیلت تو یہ ہے محمد ہمارے بڑی شان والے. ہاں نام محمد کی فضیلت یہ قیامت کے روز ہے نا اللہ کہے گا جس نے اپنے بچوں کا نام محمد رکھا ہے نا ان کے والدین کو بنا حساب و کتاب جنت میں ڈال دو فرشتوں, اس لیے کہ انہوں نے اپنے بچے کا نام میرے محبوب کے نام محمد پہ رکھا ہے. جو لاکھوں کے لشکر میں تنہا دکھائی دے, جس شخص کی تنہائی بھی لشکر دکھائی دے. ہاں جو لاکھوں کے لشکر میں تنہا دکھائی دے, جس شخص کی تنہائی بھی لشکر دکھائی دے. ارے تاریخ کے باب میں ایسا دوسرا امام ڈھونڈ کے لاؤ چادر جو اوڑھ لے تو پیغمبر دکھائی دے. بولو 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 علی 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 بولو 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 علی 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 علی
لکھنا علی علی آنکھوں پہ لکھنا علی علی آنکھوں پہ لکھنا علی علی سینے پہ لکھنا علی علی مست کلستر علی علی مست کلستر علی علی مست کلستر علی علی مست کلستر علی علی میرا دل میرے اندر علی علی میرا دل میرے اندر علی علی میرا دل میرے اندر علی علی تم مست کلستر علی علی تم مست کلستر علی علی تم مست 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 عبادتوں کا سلیقہ نہیں خرید سکا عبادتوں کا سلیقہ نہیں خرید سکا اور زمانہ میرا عقیدہ خرید نہیں سکا اور امیر شام نے مفتی تو بہت خریدے مگر امیر شام نے مفتی خریدے مگر علی کا چاہنے والا نہیں خرید سکا عشق مولا علی قضا کر رہے لوگ عشق مولا علی قضا کر رہے ہیں لوگ جانے کس بات کی نماز ادا کر رہے ہیں لوگ اور جنت کے وارثوں سے عداوت کے باوجود جنت کے وارثوں کے عداوت کے باوجود جنت میں داخلے کی دعا کر رہے ہیں لوگ اور بیکار زندگی ہے حب علی بغیر بیکار زندگی ہے حب علی بغیر جیسے چمچہو ویرا پھولو کلی بغیر اعمال تیرے سبھی ہو اعمال تیرے سبھی ہو جو نیک ہو اعمال سبھی جو نیک ہو بخشش نہ ہوگی کبھی مولا علی بغیر ہاں بروز عشق عشق علی میں سب کا ٹیسٹ ہوگا بروز محشر عشق علی میں سب کا ٹیسٹ ہوگا جو اس پہ لے گا زیادہ نمبر خدا کی نظروں میں بیسٹ ہوگا ارے منافق کو ملے گی سزا علی کا دشمن اریسٹ ہوگا اور جو ہے دل سے غلام حیدر وہ تو وہاں چیف گیسٹ ہوگا کوئی کہیں بھی علی کو پکار سکتا ہے ایک مرتبہ سینے کا زور لگا کے بولے علی
سینے میں طاقت آئی نا جس کے نام میں اتنی طاقت ہے اس ذات میں طاقت کتنی ہوگی. شعر سنیں, اب شعر سنیں. کوئی کہیں بھی علی کو پکار سکتا ہے, علی سبھی کی مشکلیں ٹال سکتا ہے, کافی نہیں حشر میں رکوع اور سجود, علی کا پیار ہی پل سے گزار سکتا ہے. او کہہ دو وقت کے یزیدیوں سے کہ وہ دور ہٹ جائے, کہہ دو وقت کے یزیدیوں سے کہ وہ دور ہٹ جائے, ورنہ علی قبر سے نکل کر بھی مار سکتا ہے. حاضر علی کا نام نالو علی والے دو ہاتھ اٹھا کر اونچی آواز سے وہ اچھے وہ اچھے وہ علی کا نام نالو میں علی کا نام لنو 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 میں لنو میں لنو میں علی کا نام لنو تم میری سانس ہی نہیں آتی عجیب لوگ کہتے گیا علی نام کرو ہم تو چوڑا والے گئے ہر گھر میں آواز آئے گی علی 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 مراد حب علی سے وصول ہوتی ہے مراد حب علی سے وصول ہوتی ہے علی کے صدقے عبادت قبول ہوتی ہے اور ذکر علی کا سن کر خوش ہوتے ہیں محیب اور لیکن منافقوں کی طبیعت ملول ہوتی ہے. ہاں عزت ملی ہے مجھ کو علی کے نام سے ہی, ورنہ زمانے میں کوئی مجھے جانتا نہ تھا. سکون قلب ملا, لذت حیات ملی, علی کا در ملا تو ساری کائنات ملی. ارے ہر منافق کی آنکھ میں کانٹوں کی طرح چوبتے رہیں گے ہم, ارے حیدری تھے حیدری ہے حیدری رہیں گے ہم. فولاد کا دل پتھر کا جگر سب پارا پارا ہوتا ہے جب نام علی کا لیتے جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا, علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا, جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا, علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا, علی کے بچے اگر اجازت نہ دے, علی کے بچے اگر اجازت نہ دے, کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا. مطلب نہیں علاقہ کسی کا بھی گو پر دھماکہ تو نہیں کرو. بولو علی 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 ہاں تمہارے دل میں عشق کے بو تراب نہیں, تمہارے دل میں عشق کے بو تراب نہیں, بہت خراب ہے مٹی فقط خراب نہیں. ارے یہ زبا کاٹ دو جسم جا کاٹ دو, مدحت مرتضیٰ کی سزا دو مجھے. یہ زبا کاٹ دو جسم جا کاٹ دو, مدحت مرتضیٰ کی سزا دو مجھے. ذکر شاہ نجب سے رکوں گا نہیں, جا کے سو بار رسولی چلا دو مجھے. ٹکڑے ٹکڑے کرو میرا سارا بدن, آگ روشن کرو اور جلا دو مجھے. جب میرے جسم کی خاک بن جائے نا دوستو پھر ہوا میں اڑا دو مجھے. ایک دو دن نہیں صبح محشر تلک, یہ سنی موالی کا وعدہ رہا. جس طرف
جس جگہ یہ ہوا جائے گی یا علی یا علی کی صدا آئے گی پروردگار تیرے بندوں نے ہاتھ اٹھایا مولا علی کے نام پہ، پروردگار جنہوں نے ہاتھ اٹھا کر علی علی کیا ہے نا، اسی سال انہیں نجف کی گلی دکھا دے جو ہاتھ اٹھا کر بولے علی علی، ہاں علی علی قبر میں تذکرہ بو تراب کر دوں گا، سوال کوئی بھی ہو لا جواب کر دوں گا، کہ قبر میں تذکرہ بو تراب کر دوں گا، سوال کوئی بھی ہو لا جواب کر دوں گا، ارے فرشتوں میرے گناہ زیادہ ہے مگر علی کو آنے دو سارا حساب کر دوں گا،